अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज हमारे पास बाब नंबर 31 ज़कात देना इस्लाम से है और हदीस नंबर 43। अब ये मैं जहाँ से आपको पढ़ा रही हूँ, आप सबको मालूम है कि ये सही बुखारी शरीफ से मैं पढ़ा रही हूँ। मैं गाहे गाहे बादशाह के हवाले से मैं इस तरह से बताती जाती हूँ साथ साथ, ताकि जो हमारे साथ नए शामिल होते हैं या जो पिछला रेफरेंस भूल चुके हैं उनको फिर से याद आ जाए, या नए आने वाले जान जाएं कि हम क्या पढ़े हैं, क्या कर रहे हैं। तो हम इमाम मुहम्मद बिन इस्माइल बिन इब्राहीम बिन मुगीरा बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की किताब सही बुखारी, अब ये जो है ये हम पढ़े हैं। और इसके लिए ये बुखारी साहब के मतलब थोड़ी सी आज जुमातुल मुबारक है रमज़ान का, इस हवाले से हम इस मुबारक शख्सियत के मतलब कोई 2-4 मैं फ़िक्रे आपको बताती हूँ। मैं ये नहीं चाहती कि आप ओवर बर्डन हो जाएं और आपको ये मुश्किल लगे। इसी तरह से दिलचस्पी के साथ आपके लिए आसानी और दिलचस्पी के साथ मैं ये आपको पढ़ा रही हूँ, ताकि आप कोई बर्डन महसूस ना करें। देखिए, जिन्होंने ये किताब तारीफ़ की है ना, जिस पर से हम ये जो है वो ऐसे समझ लें कि आप ये एक सितारे हैं जन्नत के, जिनको हम देख रहे हैं। ये जो उनकी अहादीस हैं, मिसबाह जो है वो मसाबी कहा गया है इनको, और जो है वो यूँ समझ लें कि ये तो बहुत ही कीमती चीज़ें हैं, हीरे मोती हैं जो हम चुन रहे हैं। तो ये जिन्होंने तारीफ़ की है ना किताब इमाम बुखारी साहब, वो 194 हिजरी में पैदा हुए थे बुखारा में, इसलिए उनको बुखारी कहा जाता है, बुखारा शहर की निस्बत की वजह से। और 256 हिजरी में आपने वफ़ात पाई, यानी आप टोटल 62 साल ज़िंदा रहे। उन 62 सालों में आपने ये जो सही बुखारी है ना, ये 252 हिजरी में उन्होंने ये किताब मुकम्मल कर दी थी। यानी 256 में आप फौत हुए हैं, 252 हिजरी में किताब मुकम्मल हो गई थी। 4 साल के इस अरसा में आपने 90,000 लोगों को दर्स हदीस दिया। 90,000 लोगों को दर्स हदीस आपने अपनी ज़िंदगी में, अपनी मौजूदगी में दिया। और उसके बाद से आप अंदाज़ा कर लें कि आज तक हम जैसे लोग जो हैं वो इस हदीस की किताब से इस्तेफ़ादा कर रहे हैं, और क़यामत तक लोग इससे इस्तेफ़ादा करते रहेंगे। तो ये इमाम साहब की शान है कि इतने ज़्यादा तलामज़ा, इतने ज़्यादा शागिर्द उनको मैसर आए, और उन्होंने अपने दौर के बेहतरीन असातिज़ा से दर्स हदीस लिया और समाई हदीस किया। समाई हदीस कहते हैं हदीसों को सुनना, और दरुस हदीसों को पढ़ना, दर्स में शामिल होना। तो ये बड़ी एक मुबारक शख्सियत थी, जिनके मतलब इनके जो है ना इनके उस्ताद थे रिजा बिन रिजा, ताबई थे ये। तो वो फरमाते हैं इनके मतलब इमाम बुखारी के मतलब कहते हैं कि बहुत से मुहद्दिसीन हैं दुनिया में, लेकिन इमाम बुखारी को दूसरे तमाम मुहद्दिसीन पर इस तरह से फ़ौक़ियत हासिल है जैसे कि मर्दों को औरतों पर एक दर्जा फ़ौक़ियत हासिल है। देखें कैसी मिसाल वो लाए हैं। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह ये बड़ी फ़जीलत वाली शख्सियत है, जिसकी किताब अल्लाह ताला ने हमें पढ़नी नसीब कर दी है। और ये भी फरमाया गया है कि इमाम बुखारी रूए ज़मीन पर चलने वाली अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। आप रूए ज़मीन पर चलने वाली निशानियों में से एक निशानी है। आइए फिर इनके मतलब आइंदा जानेंगे। आज की हदीस पढ़ लेते हैं। हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि अहले नजद से एक शख्स, अहले नजद से यानी नजदी एक मुसलमान जो है, एक शख्स परागंदा मुँह कहते हैं बालों को, परागंदा मुँह यानी बिखरे हुए बाल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। हम इसकी आवाज़ की गुनगुनाहट सुन रहे थे। आवाज़ की गुनगुनाहट यानी वो बड़ी आहिस्ता आवाज़ में गुफ्तगू कर रहा था, सिर्फ गुनगुनाहट सुनाई देती थी, उसके अल्फाज समझ नहीं आ रहे थे लोगों को जो बैठे हुए थे मजलिस में, मगर ये ना समझते थे कि क्या कहता है।
تا آنکے یہاں تک کہ وہ نزدیک آ پہنچا، تب معلوم ہوا کہ وہ اسلام کے متعلق پوچھ رہا ہے. یعنی اس سے پہلے لوگوں کو اس کی سمجھ نہیں آ رہی تھی باتوں کی. دیکھیں امام بخاری نے کس طرح سے ایکوریسی کا خیال رکھا ہے کہ کوئی ایک چیز بھی جو ہے حدیث میں سے وہ جانے نہیں دی. دیکھیں یہاں تک کہ پہلے وہ صرف اس کی گنگناہٹ سن رہے تھے، تاکہ یہاں تک کہ وہ نزدیک آ پہنچا، تب معلوم ہوا کہ وہ اسلام کے متعلق پوچھ رہا ہے. پھر لوگوں کو کیا پتہ چلا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام کے بارے میں سوالات پوچھ رہا ہے. کون تھا وہ؟ کوئی اہل نجد کا شخص تھا جو بکھرے بالوں والا تھا، اور وہ آیا اور وہ پہلے آہستہ بعد میں بول رہا تھا. جب وہ نزدیک پہنچا تو اس کے لفظوں کی سمجھ آنے لگی. وہ کیا پوچھ رہا تھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دن رات میں 5 نمازیں ہیں. دن رات میں 5 نمازیں ہیں. اس نے کہا ان کے علاوہ بھی مجھ پر کوئی نماز فرض ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں، مگر یہ کہ تو اپنی خوشی سے پڑھے. اس سے کیا مراد ہے؟ نفلی نمازیں. خوشی سے پڑھے سے کیا مراد ہے؟ نفلی نمازیں. فرض نمازیں 5 ہی ہیں. نفلی نمازیں کتنی ہیں؟ تہجد نفلی نماز ہے، اس کے بعد اشراق، اس کے بعد چاشت، اس کے بعد اوابی. یہ نفلی نمازیں ہیں. لیکن فرضی نمازیں جو ہیں وہ 5 ہی ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرض نمازیں تمہاری 5 ہی ہیں، لیکن اس کے بعد اگر تو نفلی پڑھے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور رمضان کے روزے رکھنا. دوسری بات آپ نے فرمائی کہ رمضان کے روزے رکھنا. رمضان کے روزے رکھنا. اس نے عرض کیا اور تو کوئی روزہ مجھ پر فرض نہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں، مگر یہ کہ تو اپنی خوشی سے رکھے. یہ خوشی سے رکھنے کا کیا مراد ہے؟ کہ تو نفلی روزے رکھے. یعنی جیسے ہر مہینے ایام ابیض کے 13، 14، 15 تاریخوں کے روزے رکھتے ہیں. بعض لوگ ہر مہینے، ہر ہفتے جمعرات اور سوموار کا روزہ رکھتے ہیں. اس کے علاوہ جو نفلی روزے ہیں وہ جتنے بھی وہ رکھیں وہ اپنی ثواب کی غرض سے، جتنی آپ نیت سے، حسن نیت سے رکھیں گے، جتنے اخلاص سے رکھیں گے اتنا آپ کو فائدہ ہے. لیکن فرضی روزے جو ہیں وہ صرف رمضان کے. حضرت طلحہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے زکوٰۃ کا بھی ذکر کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ کا بھی ذکر کیا، یہ کہ تو زکوٰۃ دے. اس نے کہا مجھ پر اس کے علاوہ اور کوئی صدقہ بھی فرض ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں، مگر یہ کہ تو اپنی خوشی سے دے. یعنی فرض جو ہے صدقہ وہ صرف زکوٰۃ ہے. زکوٰۃ فرض ہے. اگر یہ نہیں دی جائے گی جو اس کے پورا جو بندہ صاحب نصاب ہے، جو بندہ زکوٰۃ صرف اس پہ فرض ہے جو صاحب نصاب ہے. صاحب نصاب سے کیا مراد ہے؟ جس شخص کے پاس 52.5 تولے چاندی یا 7.5 تولے سونے سے کی جو ہے مالیت کے مطابق، یا تو یہ سونا چاندی موجود ہے یا اس کی مالیت کے مطابق رقم جو ہے وہ اس کی ضروریات سے فالتو، اس کی ضروریات سے زیادہ ہے، جو سال بھر اس کے اکاؤنٹ میں یا پیسہ رہا ہے یا وہ سونا چاندی اس کے پاس موجود رہا ہے اور سال بھر پورا رہا ہے اور یہ بچت ہے اس کی، یہ اس کا خرچہ نہیں ہے، تو اس پر زکوٰۃ جو ہے وہ فرض ہے 100 روپے پر 2.5 روپے. تو آپ نے فرمایا نہیں، مگر یہ کہ تو اپنی خوشی سے دے. یعنی اگر خوشی سے آپ جتنا بھی صدقہ اور خیرات کرے گا وہ تمہاری اپنی چاہت یا اپنی حیثیت کے مطابق ہوگا. جیسے صدقہ فطر ہے یا اس میں بھی صدقہ فطر واجب ہے، لیکن یہ کہ وہ بھی آپ اپنی حیثیت کے مطابق دے سکتے ہیں. جو لوگ گندم سے بھی دیتے ہیں، کشمش سے دیتے ہیں، کھجور سے دیتے ہیں، جیسے بھی آپ پسند کریں، جتنی آپ کی حیثیت ہے اس کے مطابق آپ اتنا جنس یا رقم صدقہ فطر دے سکتے ہیں. اب صدقہ فطر آنے والا ہے، اس لیے یہ مسئلہ بھی بیچ میں آ گیا، رمضان بھی آ گیا. طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ پھر وہ شخص یہ کہتا ہوا پیٹھ پھیر کر واپس چلا گیا کہ اللہ کی قسم میں اس سے زیادہ یا کم نہیں کروں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ سچ کہہ رہا ہے تو کامیاب ہو گیا. یعنی اگر کسی انسان کو کامیابی کے لیے، دین اور دنیا کی کامیابی کے لیے اتنا بہت ضروری ہے کہ وہ 5 نمازیں روزانہ ادا کرے، قائم کرے، نماز کو 5 نمازوں کو قائم رکھے ہمیشہ اور باقاعدہ وقت پڑھتا رہے، اور جو ہے رمضان کے روزے پوری پابندی کے ساتھ رکھتا رہے ایمان اور احتساب کے ساتھ، اور زکوٰۃ جو ہے وہ اپنی مالیت اور حیثیت کے مطابق جو ہے وہ ہر سال باقاعدگی کے ساتھ ادا کرتا رہے. اگر اس نے اتنا کر دیا تو گویا کہ وہ شخص کامیاب ہوا، وہ کامیابوں میں داخل ہے، فائزین میں داخل ہے، مفلحین میں داخل ہے. لیکن اگر وہ اس سے زیادہ کرے گا
تو وہ جتنا کرے گا اتنا ہی اس کے لیے بہتر ہوگا. وما علینا الا البلاغ المبین.